सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज़ाद डिजिटल के स्पेशल पॉडकास्ट के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान अली रज़ा शाफ। नाज़रीन, आज मेरे साथ मौजूद हैं बलूचिस्तान की जो है वो संजीदा और सीनियर शख्सियत जनाब जान अचकज़ई साहब। ये वहाँ पर वज़ीर इत्तलात भी रह चुके हैं, तज्ज़ियाकार भी हैं, सीनियर सियासतदान भी हैं। सबसे बड़ी बात जो आज इस पॉडकास्ट में इनसे हम इनके इस वक्त हमारे साथ इस स्टूडियो में मौजूद होने की जो वजह है वो ये है कि बलूचिस्तान के जो इस वक्त हालात हैं उसकी पल्स को ये बाखूबी समझते हैं और उसी को हम डिस्कस करेंगे। अचकज़ई साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का, आपने इस्लामाबाद में हमें टाइम दिया। मुझे सबसे पहले तो ये जानना है, बलूचिस्तान पे इस वक्त सबकी नज़रें हैं, हाल में मीडिया के भी, पाकिस्तान पूरी कौम भी देख रही है वहाँ पर इस वक्त क्या चल रहा है, क्या इशूज़ हैं, क्या मसाइल हैं इस वक्त। देखिए, बलूचिस्तान में हमने बलूचिस्तान को एक बैक क्वार्टर के तौर पे देखा है इस्लामाबाद से। हमने देखा है कि बलूचिस्तान के मामलात को चंद लोगों के हमने हवाले किया है, जिसमें चंद सरदार हैं। वो दो किस्म के हैं, वो सरदार जो एथनिक नेशनलिस्ट हैं और दूसरे वो सरदार या स्ट्रॉन्ग मैन है जो अपने आप को प्रो फेडरेशन कहते हैं। इन्होंने बलूचिस्तान के मामलात को मरकज़ के साथ डील किया है। इनको वजारतें, उनको CM बनाना, गवर्नर्स, उनके फंड्स, ये सारी चीज़ें मरकज़ ने पूरी की हैं वक्तन फ़वक्तन। ये आज की कहानी नहीं। इससे ये हुआ कि बलूचिस्तान की जो 90% 95% लोग जो है वो डिसइनफ्रेंचाइज हो गए, उनकी कोई नुमाइंदगी नहीं आई रियल सेंस में। वो एक डिसकनेक्ट पैदा हो गया, जिसकी वजह से आज एक गवर्नेंस डिसऑर्डर है, आज एक पॉलिटिकल डिसऑर्डर है, आज एक एडमिनिस्ट्रेटिव डिसऑर्डर है। लिहाजा आज जो मसाइल हम देख रहे हैं वो इस नेगलेक्ट का एक आउटकम है जो कई दाइयों से बन गया है। जहाँ तक इस बात का ताल्लुक है कि आज हम ये बंदूक वाले देख रहे हैं, मिलिटेंसी है, तो वो एक ऐसा फिनोमिनन है जो फॉरेन स्पॉन्सर्ड है। उसका बलूचिस्तान के लोगों के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, वो उसके बॉडी पॉलिटिक का हिस्सा नहीं है। आज फॉरेन फंडिंग बंद हो जाए, द पीपल ऑफ बलूचिस्तान विल वॉमिट दीज हार्ड लाइन ग्रुप्स लाइक PLA। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, अभी आपने फॉरेन फंडिंग का जिक्र किया, तो ये फॉरेन फंडिंग किसने बंद करनी है? क्या रियासत इतनी कमज़ोर है कुछ फॉरेन फंडिंग को नहीं कंट्रोल कर सकती या उसको रोक नहीं सकती, उसके नेक्सस को नहीं रोक सकती? जिस तरीके से भी फॉरेन फंडिंग पाकिस्तान में आ रही है, कोई तो तरीका होगा उसको रोकने का रियासत के पास। देखिए, कोई आसान काम नहीं है जब एक इकोसिस्टम बन जाता है जिसमें रिसोर्सेज जनरेट करने के कई तरीके होते हैं, जिसमें बयानिए के लिए आपको मुनज़्ज़म इदारे मिलते हैं, जिसमें फैसिलिटेशन होती है, जिसमें आम लोगों की ज़िंदसाज़ी के लिए सरकारी सतह पर जो एम्प्लॉइज़ हैं वो हेल्प करते हैं। तो लाजमी बात है, रियासत के लिए भी आसान नहीं होता कि इस पूरे इकोसिस्टम को एक दिन में रिवर्स किया जाए। ये एक इकोसिस्टम बलूचिस्तान में बन गया है, लिहाजा आसान हो गया है फंड्स रेज करना, आसान हो गया है फॉरेन फंडिंग रिसीव करना। वहाँ पे ग्रे इकॉनमी थी जिसके खिलाफ इकदाम हो रहे हैं, स्मगलिंग नेटवर्क्स हैं, वहाँ पे बता एक कल्चर बन गया था, वहाँ पे अगवा बराए तावान जो क्रिमिनल यानी एक रैकेट बन गया था। ये वो इसी तरह हवाला सिस्टम है, वो भी बलूचिस्तान में बड़ा मौसर रहा है जिसके ज़रिए फंडिंग की जाती है। अच्छा, इस वक्त वहाँ पर जो मसाइल हैं उसकी इस वक्त एक पाकिस्तान में इस्लामाबाद में मादनियात कॉन्फ्रेंस हुई, मिनरल्स पर बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्फ्रेंस थी। वहाँ पर जो एकदम अचानक एहतजाज और फिर वहाँ पे कुछ आवाज़ें भी उठ रही हैं, वो इसलिए भी उठ रही हैं कि उन मादनियात पर वहाँ के लोगों का हक है। तो क्या इस वजह से भी मसाइल है वहाँ पर? और वो जो लोग ये नैरेटिव बनाते हैं कि उन मादनियात पर वहाँ के लोगों का हक है, तो क्या उन लोगों को हक दे नहीं रही रियासत? पहली बात ये कि बलूचिस्तान में मिनरल रिसोर्सेज पे इस वक्त जो कब्जा है वो इन्हीं सरदारों का है जो एक लो सप्लाई चेन के ज़रिए उनकी स्मगलिंग करते हैं। वो उन्हीं के लीजेस हैं उनके पास, वो एक्सप्लॉइट करते हैं और ये करते आ रहे हैं। लिहाजा इस वक्त जो मेजर बेनिफिशियरी हैं वो ये लोग हैं, इसमें आम पाकिस्तानी नहीं है, आम बलूचिस्तानी नहीं है, ना स्टेट है। जहाँ तक इस बात का ताल्लुक है कि स्टेट ने वहाँ पे जो भी मामलात किए हैं उसमें बलूचिस्तान के आवाम को स्टेक होल्डर बनाया है। अब ये अलग बात है कि क्या जो गवर्नेंस स्ट्रक्चर है उसमें वाकई बलूचिस्तान के आवाम को भी हिस्सा मिलता है या नहीं, वो एक अलग डिबेट है। अब मैं आपको मिसाल दूँ रिकॉर्डिंग की। रिकॉर्डिंग में बलूचिस्तान का हिस्सा
50% है, फेडरल गवर्नमेंट का 25% है, बाकी 50% या 49% इन्वेस्टर्स का है जो बिलियंस ऑफ डॉलर डाल रहे हैं। उसमें 2028 से बलूचिस्तान को $1 अरब मिलना शुरू हो जाएगा। इज़ अ हेल ऑफ मनी। सिंधेक प्रोजेक्ट में भी बलूचिस्तान का हिस्सा 50-50 है। ये वो 2 मेजर प्रोजेक्ट्स हैं जो इस वक्त चल रहे हैं। इसी तरह बाकी जो भी प्रोजेक्ट है फ्यूचर में उसमें भी बलूचिस्तान का हिस्सा इसी हिसाब से रहेगा। अब ये अलग बात है कि बलूचिस्तान में करप्शन एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, मिस गवर्नेंस सबसे मेजर प्रॉब्लम है और आम लोगों को वो पैसे नहीं मिलते। अब इसके लिए एक इंटरवेंशन की ज़रूरत है जिसमें हम एक मिशन ओरिएंटेड गवर्नेंस मॉडल को इंट्रोड्यूस करवाएं जो पिछले कई दहाइयों से हमने नहीं किया है। ये एक ऐसा चैलेंज है जिसमें आप आम आदमी तक ये तमाम वसाइल के बेनिफिट पहुंचाते हैं। अब फेडरल गवर्नमेंट की तो ये जिम्मेदारी कि बलूचिस्तान गवर्नमेंट को देंगे, लेकिन क्या बलूचिस्तान गवर्नमेंट 18वीं 13वीं के बाद वो पैसे एक ज़िले में एक इलाके में लगाती है? जिसका जवाब नहीं है। अभी आपने बहुत इंपॉर्टेंट बात की कि इंटरवेंशन की ज़रूरत है। एक गवर्नेंस का जो मॉडल है वो किसी नए मॉडल का आप जिक्र कर रहे हैं, वो क्या है? कौन इंटरवेन करेगा? वफाक करेगा, रियासत करेगी, कौन करेगा, और क्या वहाँ के लोग उसको एक्सेप्ट करेंगे? थोड़ा सा समझा दें। पहली बात तो ये कि हमें मिलिटेंसी को देखना है, मिलिटेंसी का हमने खला कमा करना है। उसके लिए मैंने इशारा किया एक इकोसिस्टम है। उस इकोसिस्टम में एक शख्स बंदूक उठाता है, दूसरा ग्रुप जो है वो उसकी बयानिए को प्रमोट करता है। सियासी लेवल पे ये काम BYC और अख्तर मेंगल करते हैं। बाकी बार एसोसिएशंस हैं जो प्रमोट करते हैं सेपरेटिज्म को। इसके अलावा जो मीडिया के लोकल मीडिया के कुछ लोग हैं जो असाइलम के लिए एम्बेसी से फंड लेने के लिए बाकी मामलात में BLA को प्रमोट करते हैं। इसी तरह कुछ लोग जो सरकारी ऑफिसर्स हैं वो भी इन्वॉल्व हैं इनके नैरेटिव को प्रमोट करने के लिए। जो लोकल कॉन्ट्रैक्टर्स हैं वो वसाइल डाइवर्ट करते हैं, वो फाइनेंस करते हैं इन दहशतगर्दों को। इसके साथ जो आपके बहुत से यानी सोशल नोटेबल्स हैं जिसमें मुल्लाज भी शामिल हैं, ख़तीब भी शामिल हैं, उनके बारे में ये सीरियस यानी एलिगेशंस हैं कि वो यानी उनके बयानिए को प्रमोट करते हैं, उन्हें स्पेस देते हैं। ये पूरा इकोसिस्टम है। इस इकोसिस्टम के ज़रिए मिलिटेंसी पनपती है। अब रियासत ने इस पूरे इकोसिस्टम को रिवर्स करना है अगर हमने ये मिलिटेंसी को ख़त्म करना है, क्योंकि बंदूक को इक्वेशन से निकालना रियासत की जिम्मेदारी है। जब बंदूक हट गई फिर हम बात करेंगे कि मसाइल क्या है, क्योंकि बंदूक स्टेट के पास होनी चाहिए, किसी और के पास नहीं होना चाहिए। लिहाजा ये इंपॉर्टेंट एक ऐसा काम है जो आज करना है। दूसरी अहम बात ये कि गवर्नेंस के मॉडल को हमने सही करना है। रिसोर्सेज आम आदमी तक नहीं पहुंचते। आप $10,000 बिलियन बलूचिस्तान को दें, ये करप्शन, ये मिस गवर्नेंस, ये सरेंडर हो जाएंगे वापस। या फेडरल गवर्नमेंट को नाअहली की वजह से, या वो नाली और सड़क के नाम पे करप्शन में रोड खर्च होंगे बंगलों में, दुबई में, लंदन में और कराची और लाहौर में। लिहाजा इसको हमने रिफॉर्म करना है और ये रियासत कर सकती है। जो सूबा बना है वो एथनिक बुनियादों पे बना है, जबकि बलूचिस्तान एक मल्टी एथनिक सूबा है। उसमें तमाम एथनिक ग्रुप्स की नुमाइंदगी के लिए आपको उनको एम्पावर करना है, उनको नुमाइंदगी देनी है। एक CM जो है वो सिर्फ एक एथनिक ग्रुप का बन सकता है, जबकि आप बुजदार बलोच को तो पंजाब में बनाते हैं, खोसा को जो एक साउथ पंजाब से आता है उसको आप पंजाब में CM बनाते हैं, लेकिन पश्तून बलूचिस्तान में CM नहीं बन सकता, हज़ारा कम्युनिटी का नहीं बन सकता, पंजाबी कम्युनिटी का नहीं बन सकता। तो ये एक एनामिली है जो 70 साल पहले बनी थी। इसको हमने देखना है। बलूचिस्तान को सूबों की ज़रूरत है, वो हमने देखना है। इसी तरह बलूचिस्तान में एक नया NFC अवार्ड जो लोकल लेवल पे हो उसकी हमें ज़रूरत है, ताकि वसाइल डिस्ट्रिक्ट्स के लेवल पे तकसीम हो, ना कि फेडरल गवर्नमेंट से लेके ये एक CM के पास हो और वो 10 अरब अपने हल्के में लगाए और बाकी वहाँ पे लोग जो है इंसान, कुत्तों और बिल्लियों के साथ पानी और वहाँ पे गुजर बसर हो। अच्छा, अभी आपने BYC का बलूच यकजहती कमेटी का जिक्र किया है। ये आप लोगों का ये मतलब नैरेटिव है, हम देखते हैं कि ये जो है ये चेहरा है BLA का, सियासी चेहरा है सॉफ्ट कॉर्नर के लिए। क्या कोई सबूत है आपके पास इसके? देखिए, BYC जब भी दहशतगर्दी होती है उनके लाशों को रिसीव करती है। उन फैमिलीज़ को जो ये दहशतगर्द प्रोड्यूस करते हैं उनके साथ ये रोडों पे बैठ जाते हैं। जो उनका रेजिस्टेंस का नैरेटिव है बंदूक उठाने का, उसी को वो जस्टिफाई करते हैं। आज तक इन्होंने जाफर एक्सप्रेस को कंडेम नहीं किया, आज तक उन्होंने मच के वाक़े को कंडेम नहीं किया। ये उनके सॉफ्ट फेस इसलिए है कि जो सेपरेटिस्ट एजेंडा है वो प्रमोट कर रहे हैं, लिहाजा दे आर सॉफ्ट सेपरेटिस्ट, क्योंकि उनको इकोसिस्टम की ज़रूरत होती है। उन्हें रिक्रूटमेंट करना है, वो यही BYC के लोग हो सकते हैं। इन्होंने ज़हनसाजी करके ट्रांजिशन करना है एक एक्टिविस्ट से एक टेररिस्ट में,
یہ ایکٹیوسٹزم جو ہے وہ پرووائڈ کرتی ہے BYC. تو یہ وہ سیاسی فیس ہے جو تامل ٹائگرز کو ان کی سیاسی پارٹی دیتی تھی, جو اجالان PKK کو ترکی میں پرووائڈ کرتا تھا, جو شنفین وہاں پہ جو ٹیررسٹ گروپ تھے IRA کے انگلینڈ میں UK میں پرووائڈ کرتے تھے. یہی کام بلوچستان میں انسرجنسی کے لیے BYC کر رہی ہے. اچھا, یہ جو بھی آپ نے وہ بڑا وثوق سے باتیں کی ہیں, تو BYC پہ پھر ریاست بین کیوں نہیں لگاتی؟ میری تو یہی رائے ہے کہ جو if you walk like a duck, if you act like a duck, you are a duck. اگر آپ یہ تمام کر رہے ہیں تو آپ کو پھر ہماری جمہوری اسپیس سے فائدہ نہیں اٹھانا چاہیے, کیونکہ آپ فریڈم آف اسپیچ کو مس یوز کرتے ہیں. BLA فریڈم آف اسپیچ یوز نہیں کر سکتی, وہ پاکستان کو بلوچستان کو فزیکلی کٹ آف نہیں کر سکتی, روڈوں کو بلاک نہیں کر سکتی, کمیونیکیشن یعنی گیٹ ویز کو بند نہیں کر سکتی, وہ ان کے لیے BYC کرتی. اب BYC لوگوں کو سینسٹائز کرتی ہے, ان کو مینوپولیٹ کرتی ہے, ان کا مائنڈ سیٹ چینج کرتی ہے. ڈپریویشن کے بیانیے کے نام پہ, مرکز ریسورسز چھیننے کی نیریٹو کی بنیاد پہ اب یہ پورا جو ریکروٹمنٹ کا سپلائی چین ہے یہ پرووائڈ کرتی ہے. تو ریاست کو انہیں گزرے ہوئے کل میں بین کر دینا چاہیے, ان کی فنڈنگ روکنی چاہیے, ان کے اکاؤنٹس فریز ہونے چاہیے, اور انہیں سیاسی مظاہرے کرنے کا جو اسپیس عام سول سوسائٹی کو ہے یہ لگژری ان کو نہیں دینا چاہیے. دیکھیں آپ اتنی بڑی بات کریں, لیکن دیکھیں وہاں کی جو پبلک ہے اس کے اندر تو یہ پینیٹریٹ کیے ہوئے ہیں لوگ. اب پبلک کی جو آواز ہے اس کو ریاست بغیر یہاں تک آپ کے پاس کنکریٹ ثبوت ہو, آپ پبلک کو دکھائیں, یہ دیکھیں یہ ان کے اکاؤنٹس میں باہر سے فنڈنگ آ رہی ہے, یہ BLA کے ساتھ نیکسس ہے کہ کال کوئی ایسا ڈیٹا کوئی چیز ہو, پھر تو آپ عوام کو دکھا کے جسٹیفائی کر لیں. آپ پبلک کی آواز کو ایسے بند کریں گے تو کیا وہاں سے مزید جو نفرت ہے ریاست کے خلاف وہ نہیں پروان چڑھے گی؟ پہلی بات یہ کہ ہمیں ریاست کے حصے سے نیشنل سیکورٹی کے ریڈ لائنز ہم نے ڈرا کرنی ہے. ہمارا ریڈ لائن کیا ہے؟ اگر ایک گروپ چاہے اس کی جتنی بھی جڑیں ہوں, اگر وہ پاکستانی ریاست کے خلاف منظم ذہن سازی کرے, بیانیہ دے, جو بندوق والے انہیں ریکروٹمنٹ دیں, ان کو فٹ سولجرز کو اکنالج کرے, ان کے گلوریفائی کرے, ان کے قبروں پہ جھنڈے لگائیں آزاد بلوچستان کے, ان کے ترانے گائیں, تو یہ گروپ کس طرح پاکستان کے ایک انچ میں, چاہے وہ بلوچستان ہے یا کہیں اور ہے, آپریٹ کر سکتے ہیں؟ ایک یہ سوال ہے. دوسری بات یہ کہ اگر پاپولسٹ کی بات ہے تو ہم عمران خان اپنے آپ کو پاپولسٹ لیڈر کہہ رہا ہے, لیکن اگر وہ ریاست پہ حملہ آور ہے تو یہ کنسیشن کیا ہم ان کو بھی دیں گے کل؟ اگر کوئی اور گروپ کل منظور پشتین کے نام سے ایمرج ہوتا ہے اور وہ ریاست پہ حملہ آور ہوتا ہے اور یہی بیانیہ یہی یعنی ریکروٹمنٹ کے لیے ماحول پرووائڈ کرتا ہے, تو پھر ہمیں ریاست برداشت کریں کیونکہ وہ وزیرستان میں ان کے فالوورز ہیں. یہ کوئی لاجک نہیں ہے کہ چونکہ ہٹلر سب سے پاپولر لیڈر تھا جرمنی میں, لیکن پھر کیا ہوا, فاشزم کی صورت ہم نے دیکھی, پورا یورپ جو ہے وہ ایک کھنڈرات میں اس کی پالیسی نے بدل دی. تو پاپولسٹ نیریٹو کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ریاست اس کو ریڈ لائن تسلیم نہ کریں اور اس کو برداشت کرتا رہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ مارنگ بلوچ سے کیا مسئلہ ہے ریاست کو؟ وہ تو بلوچستان کے لوگوں کی بات کرتی ہے, حقوق کی بات کرتی ہے. سمپل الزام ان پہ یہ ہے کہ وہ بغاوت میں معاونت کرتی ہے, اس سے وہ انکار نہیں کر سکتی. معاونت یہ ہے کہ آپ ان کے بیانیوں کو پروموٹ کریں, معاونت یہ کہ آپ انہیں گلوریفائی کریں, آپ ان کے ترانے گائیں, آپ ان کے قبروں پہ جھنڈے لگائیں, آپ ان کی فیملیز جو دہشت گرد ان کے ساتھ منسلک ہیں ان کو روڈوں پہ لائیں, آپ ریاست کو بلیک میل کریں, آپ عام آبادی کی نارمل جو پیسفل ایکٹیویٹی اور لائف ہے ان کو کرپل کریں کمیونیکیشن ہائی ویز بند کر کے. لہٰذا ان ایوری سینس آف دا ورلڈ ایک نارمل سول سوسائٹی کی تحریک یہ نہیں ہے. یہ ایک ایسا گروپ ہے جو BLA کے لیے پاکستان کی ریاست کے اندر اسپیس جنریٹ کرنے کے لیے یہ کوشش کر رہی ہے, جس کی وجہ سے BLA کو ختم کرنے میں پاکستانی ریاست کو مسئلہ ہے. آج ہم TTP کو وہ سزا دے رہے ہیں, TTP کے خلاف ریاست کی فل مائٹ ہم اپلائی کر سکتے ہیں کیونکہ ان کو لبرل طبقات کا سپورٹ نہیں ہے, ان کا بیانیے کے لیے کوئی سافٹ یعنی کنسیڈریشن نہیں ہے اسلام آباد میں یا لاہور میں, جبکہ BLA کے لیے ہے. اور لوگ جسٹیفائی بھی کرتے ہیں کہ BLA کا بندوق اٹھانا جو ہے وہ اس لیے کہ ریاست نے پتہ نہیں ان کی گائے کب ذبح کی تھی, جس وجہ سے مہارنگ جیسے لوگ بنتے ہیں اس سافٹ امیج بنانے کے لیے ذریعہ, جس کی وجہ سے پالیسی میکنگ میں مشکل آتی ہے کیونکہ لاہور کے پروفیسرز ان کو سپورٹ کر رہے ہیں, پاکستان کے چوٹی کے اینکرز ان کو سپورٹ کر رہے ہیں, جو ہمارے سیاسی پارٹیوں کے جو اینٹی اسٹیٹ ان کا نیریٹو رہا ہے وہ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں, جس کی وجہ سے نیشنل سیکورٹی پیرامیٹرز کو بلوچستان میں انفورس کرنا میں مسئلے آ رہے ہیں. اچھا بالکل. مجھے یہ بتائیے کہ اختر مینگل, اب اختر مینگل سے بھی مسئلہ ہے.
اختر مینگل تو پارلیمنٹیرین ہے، چلو مارنگ بلوچ تو آج تک بھی سیاست میں حصہ نہیں لیا، کوئی الیکشن نہیں لڑا، کوئی پبلک سے ووٹ لے کے اسمبلی میں نہیں پہنچے، لیکن اختر مینگل تو ایک پولیٹیکل فیس ہے بلوچستان کا اور جمہوری ایک جد مطلب ایک، تو ان کو بھی ان سے بھی مسئلہ ہے. دیکھیے پہلی بات یہ کہ یہ ایک میت ہے کہ وہ ایک جمہوری کلچر کا حصہ ہے، وہ اس کا ایک بھائی جو ہے وہ ایک ملیٹنٹ لیڈر رہا ہے، لشکر بلوچستان کا ہیڈ ہے. دوسری بات یہ کہ خود اس کا بیانیہ جو ہے وہ سافٹ سیپریٹزم ہے. جب آپ PLA کو دعائیں دیتے ہیں، ان کو بلیس کرتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے آپ اسی ایکو سسٹم کا حصہ ہیں جس میں ہمارے نارمل ڈیموکریٹک سسٹم کے اندر رہتے ہوئے ان کے لیے آپ عام لوگوں میں سافٹ کارنر پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ نے کبھی بھی ان کو کنڈیم نہیں کیا. اس کا مطلب ہے کہ وہ ان کی آپ جسٹیفیکیشن دے رہے ہیں. لہٰذا ریاست کو ایسے سیاسی لیڈر کو امبریس کرنا کہ وہ PLA کو بلیس کرے، ان کو گلیریفائی کرے اور اپنا بھائی بھی ایک ملیٹنٹ لیڈر ہو، تو یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ریاست کے وسائل کو بھی استعمال کریں، آپ بلوچستان گورنمنٹ کو بجٹ کو بھی کھائیں، آپ فیڈرل گورنمنٹ سے بھی مراعات لیں، آپ جو ہے 2000 لوگوں کا ملیشیا بھی رکھیں، اور آپ پھر اس مہارنگ کی یعنی جسٹیفائی بھی کریں جو معاون ہے بغاوت میں، جو انسرجنسی میں، جو سیپریٹزم میں. لہٰذا سیاست کے پیرامیٹرز ہونے چاہیے. اگر آپ نے سیاست کرنا ہے، ایک پیسفل ایکٹیویٹی ہو، آپ ریاست پہ تنقید کریں، گورنمنٹ پہ تنقید کریں، لیکن سیپریٹزم کو جواز دینا کسی بھی سیاسی لیڈر جس کا قد و کاٹ ہو، جو لنکڈ اپ ہو، جو پاکستان کی پولیٹیکل ایلیٹ کی یاری اور دوستی پہ یقین رکھتا ہو، جن کے بڑے میڈیا ہاؤسز میں تعلقات ہوں، اس کلاؤڈ کا شخصیت اگر بلوچستان میں سیپریٹزم کو بائی ڈیفالٹ پروموٹ کر رہا ہے، تو لازمی بات ہے ریاست کو ایک لکیر ان کے سامنے کھینچنی چاہیے کہ ایک نارمل سیاست اس طرح برداشت نہیں کر سکتے جو سیپریٹزم کو بھی پروموٹ کرے اور پاکستان کی جمہوری سسٹم کا بھی حصہ ہو، مراعات بھی لیں اور آپ ریاست پہ حملہ بھی ہوں اپنے بیانیے کے ذریعے. ابھی میں کل آپ نے ایک انٹرویو سنا تھا، آپ نے کہا اختر مینگل رو کے ایجنٹ ہیں. کیا آپ کے پاس، ریاست کے پاس کوئی کنکریٹ ایسے کوئی ایویڈنس ہیں اختر مینگل کا؟ اب اگر ہیں تو اس کو گرفتار کریں. دیکھیے پہلی بات یہ کہ یہ ایویڈنس کا گیم جو ہے ہمیں اس سے نکل جانا چاہیے. کس کو ایویڈنس نہیں؟ اس کورٹس کو، جس کے لیے دہشت گرد ہمارے جو کاؤنٹر ٹیررزم کے آفیسرز ہیں 1.5 سال ایک دہشت گرد کو پکڑنے میں لگتے ہیں، جس میں جوان شہید ہوتے ہیں، جس میں کہیں سرحدوں کو پار کرنا ہوتا ہے، جس میں وہ اپنی فیملی سے دور ہوتے ہیں. جب وہ پکڑ لیتے ہیں تو کورٹ کے سامنے پیش کر کے کورٹ ان کو کہتے ہیں کہ آپ کا نہ ایویڈنس ہم مان رہے ہیں، نہ آپ کی آڈیو ایویڈنس، نہ آپ کی ویڈیو ایویڈنس مان رہے ہیں، لہٰذا ان کو چھوڑ دیتے ہیں. وہ واپس کمیونٹی میں آ کے خودکش کرتے ہیں یا حملہ یعنی حملے کرتے ہیں ہمارے سیکورٹی فورسز پہ. آپ اس ایویڈنس کی بات کر رہے ہیں. دوسری بات یہ کہ جب آپ ہندوستان کی پراکسی کو بلوچستان میں سپورٹ کر رہے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ آپ ان کا ایجنڈے کو پروموٹ کر رہے ہیں ہندوستان کے. آپ نے ان کی پٹی باندھی ہے، آپ کی پٹی پہ ہندوستان کا نیریٹو یعنی بیانیہ ہے. ہندوستان کے ساتھ ہم حالت جنگ میں ہیں بلوچستان میں. یہ ایکو سسٹم کو سسٹین رکھا ہوا ہے انڈیا نے، یہ پورا ان کی پیٹرنیج ہے، یہ نیٹ ورکس ہیں، یہ پہلی دفعہ نہیں ہو رہا. اب اگر اس ایکو سسٹم میں آپ تعاون کر رہے ہیں، آپ اس کو سسٹین رکھ رہے ہیں، تو آپ انڈیا کے ایجنڈے کو پروموٹ کر رہے ہیں. کیا آپ نے یہ پروموشن نہیں کی؟ کیا آپ نے BLA کو امبریس نہیں کیا؟ BLA سمپلی اس ملک کے نیشنل سیکورٹی کی ریڈ لائن کے لیے ایک تھریٹ ہے. اس کو نیوٹرلائز کرنا ریاست کی پہلی ذمہ داری اور آخری ذمہ داری ہے. اس میں معاونت جو ہے وہ ان ایکسیپٹیبل ہے، وہ انڈیا ایجنڈا ہے، کیونکہ ہم انڈیا کے ساتھ گرے زون ایک ایسا یعنی جنگ میں ہے جس کو ہم یعنی گرے وارفیئر کہتے ہیں. اس میں براہ راست ان کی فوجیں نہیں ہیں، لیکن ان کے فٹ سولجرز ہیں، ان کی میڈیا کوآرڈینیشن ہے، وہاں پہ سول سوسائٹی جو ہے وہ ان کو پروموٹ کر رہی ہے. اس میں آپ کا بھی حصہ اور شیئر ہے. ہمیں بلوچستان میں محب الوطنی کا معیار ہمیں جج کرنا ہے. اگر آپ BLA کو سپورٹ کر رہے ہیں، آپ اس کا حصہ ہیں. اگر آپ BLA کو سپورٹ کر رہے ہیں، آپ انڈین میڈیا کو انڈین نیریٹو کو اور ان کے ایجنڈے کو پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کا آپ پروموٹ کر رہے ہیں، آپ پاکستان کو توڑنا چاہتے ہیں. لیکن اگر آپ BLA کو کنڈیم کر رہے ہیں، آپ انڈین پراکسی وار کو کنڈیم کر رہے ہیں، تو آپ محب وطن ہیں، آپ کو اس سسٹم میں حصہ ملنا چاہیے. یہ ہمیں بلوچستان میں ڈرا کرنا ہے، ورنہ پھر آپ بھی ٹھیک، میں بھی ٹھیک اور انڈیا بھی ٹھیک. اچھا بالکل. اچھا مجھے یہ بتائیے گا، پنجابیوں کا بڑا معاملہ اس وقت ایک ایشو بنا ہوا ہے. ہم پنجابی، میں بھی ہوں، باقی لوگ بھی ہیں، وہ تو بڑا پیار کرتے ہیں بلوچستان سے. وہاں پہ پنجابیوں سے ایشو کیا ہے؟ دیکھیے پنجابیوں سے بلوچستان کا کوئی ایشو نہیں ہے. بلوچستان سے میری مراد بلوچستان کے عوام کا. بلوچستان کے 99% لوگ ہمارے ساتھ، پنجابی کمیونٹی 200 سال سے زیادہ ہمارے یعنی ساتھ رہے ہیں، ہمارے رشتے ہیں.
ہمارے استاد ہیں. میرا ہر ٹیچر پنجابی رہا ہے. میرے اسکول سے لے کے میری جرنلزم میں ٹریننگ پنجابی ٹیچرز میرے رہے ہیں. ہمارا سب سے بڑا لاس وہ ہوا جب منظم طریقے سے ہمارے پنجابی کمیونٹی کے لکھے پڑھے لوگوں کو مائگریشن کرنے پہ مجبور کیا گیا. آج ہمارا ٹیچر نہیں ہے, آج ہمارا مینٹور نہیں ہے, آج ہمارا وہاں پہ وہ یعنی انٹرپرائزنگ اسپرٹ والے جو محنتی لوگ ہیں وہ پنجابی کمیونٹی کے آج بلوچستان میں نہیں ہے, جو بلوچستان کے عام بچوں کا نقصان ہے. اس کی ایک وجہ یہی ہے کہ ان سرداروں نے ایک دشمنی کریٹ کی ہے, ایک دشمن بنایا ہے, وہ ہے پنجابی کمیونٹی. یہ 70 کی دہائی سے یہ کھیل شروع ہوا. یہی اختر مینگل کے والد صاحب نے یہ گیم شروع کیا. سب سے پہلے انہوں نے کہا کہ چیف سیکرٹری اگر پنجابی ہے اس کے گھر میں گاڑی بھیجو تاکہ وہ پنجاب چلا جائے. دھمکی دی. پنجابی کمیونٹیوں کو کہا کہ ہم ٹرین چلائیں گے اور آپ کو بھیجیں گے. یہی نیریٹو کو بعد میں پھر اختر مینگل, پھر اس خیر بخش مری صاحب, پھر BLA سب آج وہی نیریٹو کو لے کے چل رہے ہیں. لہٰذا دنیا میں کہیں بھی اس طرح یعنی نسل کشی نہیں ہو رہی ہے کہ کسی کے شناختی کارڈ کو دے کے آپ ان کو قتل کریں. تو آج یہ بلوچستان میں لوگ کر رہے ہیں جو ہمارے سسٹم کا حصہ ہیں, جنہوں نے مراعات لی ہیں پاکستان کی سسٹم سے. آج بھی ہمارے لاہور کے اور اسلام آباد کے سیاستدان انہی لوگوں سے ہمدردی کرتے ہیں, لیکن ان کے اعمال کی وجہ سے, ان کی بیانی کی وجہ سے جو عام لوگ شہید ہو رہے ہیں اس کی کنڈیمنیشن میں ایک لفظ بھی کہنے کے لیے تیار نہیں ہے. وی ہیو ٹو سے اسپیڈ اے اسپیڈ. ہمیں کنڈیم کرنا چاہیے جس نے بھی کنٹریبیوشن کیا اس ماحول کو کریٹ کرنے میں. BLA یہ کچھ نہیں ہے, اس کے نیریٹو کو آلریڈی فارم کیا گیا ہے اور وہ ایک دن میں نہیں ہوا ہے, وہ 30 40 50 سال سے ہوا ہے. لہٰذا ہمیں پھر یہاں پہ ان لوگوں کے خلاف ایک لائن ڈرا کرنی چاہیے کہ بلوچستان بیک واٹر نہیں ہے کہ ہم آپ کے کو ڈسپوزل پہ دیں. بلوچستان کے مڈل کلاسز کو نمائندگی ملنی چاہیے, بلوچستان کے ان محروم لوگوں کو, تاکہ بلوچستان پاکستان کے لیے سر درد نہ ہو ان سرداروں کی وجہ سے. اچھا, مجھے بالکل ٹھیک ہے یہ تو آپ کہہ رہے ہیں, لیکن باقی جو لوگ ہم دیکھ لیں اختر مینگل, مارنگ بلوچ, کوئی بھی وہاں پہ جو سیپریٹسٹ اور یہ جو علیحدگی پسند تنظیمیں ہیں ان کو سپورٹ کرتے ہیں, انہوں نے کبھی بھی کنڈیم نہیں کیا وہاں پہ جو پنجابیوں کے ساتھ ہوتا ہے, جو ان کو ساتھ دہشت گردی کے واقعات ہوتے ہیں. یہ ایک بڑا مسئلہ ہے. مجھے تھوڑا سا آپ کے ساتھ ایک دو موضوع اور ہیں. تحریک انصاف کے حوالے سے مجھے آپ سے بات کرنی ہے. آپ کی ایک ایفیلیشن تھی ان کے ساتھ, چونکہ اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں تحریک انصاف بھی وہاں پر جو اس وقت ریاست کے خلاف کوئی تحریک چل رہی ہے تو اس کے ساتھ وہ کھڑے ہو جاتے ہیں. تو آپ کی بھی ایفیلیشن تھی تحریک انصاف کے ساتھ, دیکھیے آپ نے کیوں چھوڑا, مطلب آپ نے کیوں وہ اپنی ایفیلیشن کو تبدیل کیا؟ دیکھیے, سیاسی کارکن کی حیثیت سے میں بھی اس غلط فہمی میں تھا ہزاروں لوگوں کی طرح کہ جو روایتی 2 پارٹیاں ہیں انہیں اب گھر بھیجنا چاہیے اور ایک نئے چہرے, ایک فریش ویو, ایک نیا ہوا کا جھونکا عمران خان کو موقع ملنا چاہیے تاکہ پاکستان سے یہ موروثی سیاست کا خاتمہ ہو. اس بیانیے کو لے کے ہم نے بھی بیٹ کیا ایک ایسے شخص پہ جو ان کی ایک لائف تھی, ایک اچیومنٹ کی ایک ہسٹری تھی. ہم نے کہا کہ سیاست میں بھی شاید یہ کامیاب ہو جائے, لیکن بدقسمتی سے جو توقعات ہمیں تھی وہ پوری نہیں ہوئی. ہم نے اس عمران خان کو نہیں دیکھا جس نے اچیومنٹ کیا. ہم نے اس عمران خان کو دیکھا جو 9 بجے اٹھ نہیں سکتا, جو جادو ٹھوٹکے پہ یقین رکھتا ہو, جو ٹیم نہیں بنا سکتا ہو, جو سب سے زیادہ غصہ اور ریش آدمی ہو, جو اپنے لوگوں کو ساتھ نہیں رکھ سکتا, جو یعنی اس پہ یقین رکھتا ہو, فلیکٹری پہ یقین رکھتا ہو, جس کا کوئی ویژن نہیں ہے, کوئی کیپیسٹی نہیں تھی, کوئی انٹینٹ نہیں تھا. لہٰذا پاکستان کو جس طریقے سے آلموسٹ ڈبونے کے دہانے پہ پہنچایا, اس نے ہمیں ہماری آنکھیں کھول دی کہ یہ تو وہ امید نہیں تھی جس سے ہم کر رہے تھے, یہ تو ہمارے توقعات غلط ثابت ہوئے. لہٰذا پھر ہمیں ان پرانے بستوں کو اٹھانا پڑا جو ہم پھینک چکے تھے. بالکل. آخری سوال ہے میرا آپ سے, چونکہ آپ بلوچستان کے پلس کو سمجھتے ہیں, خیالات و واقعات کو آپ سے بہتر کوئی نہیں سمجھتا. ہم آپ کو بڑے عرصے سے بلوچستان کے جو جغرافی ہے اس کے اوپر ایز اے اینالسٹ ٹی وی پر دیکھتے رہے, سنتے رہے, پڑھتے رہے, فالو کرتے ہیں, تو آپ بہتر جانتے ہیں اس وقت بلوچستان میں جو دہشت گردی کے معاملات ہیں, جعفر ایکسپریس جیسا واقعہ پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں ہوا, اس کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں وہاں پر کسی میجر آپریشن کی ضرورت ہے؟ کیونکہ انٹیلیجنس آپریشنس تو وہاں پر چلتے رہتے ہیں, وہ تو ایک چل رہے ہیں, لیکن کہ میجر کائنیٹک آپریشن کی اس وقت ضرورت ہے؟
देखिए बलूचिस्तान की ये BLA रैक्ट है कि ये कोई स्ट्रेटेजिक थ्रेट नहीं है, ये टैक्टिकल थ्रेट है। इसको माजी में भी न्यूट्रलाइज किया गया। जब भी इनको फंडिंग मिलती है तो इस तरह वाक़यात करते हैं। ये आज की देन नहीं है, ये 70s में फॉर्म की गई, BLF को 68-67 में फॉर्म किया गया। तो जब भी इन्हें पैसे आते हैं, इन्हें एजेंडा दिया जाता है और ये कार्रवाइयाँ करती हैं। रियासत एक बैटल हार्डन स्टेट है पाकिस्तान, उनसे इनसे निपटना कोई मसला नहीं है, कोई मेजर ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं है। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में भी ये ख़त्म कर हो सकते हैं, लेकिन उस इकोसिस्टम को हमने ख़त्म करना है जो इस पूरे यानी बलूचिस्तान के इस एजेंडे को उन्होंने यरगमाल बनाया है। बलूचिस्तान का मसला एडमिनिस्ट्रेटिव है, बलूचिस्तान का मसला गवर्नेंस का है, बलूचिस्तान का कोई सियासी केस नहीं है। बलूचिस्तान के वसाइल इतने ज़्यादा हैं जो आज मिल रहे हैं, अगर वो सही तरीके से इस्तेमाल हों तो बलूचिस्तान में हर आदमी को घर बैठे पैसे मिल सकते हैं। लेकिन क्या हम इसके लिए तैयार हैं कि बलूचिस्तान को हम इन 10 ख़ानदानों के एंगल से ना देखें, बलूचिस्तान के आवाम के इंटरेस्ट से देखें? तो वो दिन दूर नहीं है कि बलूचिस्तान में ये सारे इश्यूज़ ख़त्म हो जाएंगे, चाहे वो डिप्रेवेशन नैरेटिव है जो ये लोग प्रमोट कर रहे हैं सरदार, चाहे वो वसाइल की तकसीम की बात है जो इस वक्त बलूचिस्तान के आम आदमी तक नहीं पहुँच रहे हैं, और वो भी मिस गवर्नेंस की वजह से। इसमें दूसरों का कोई दोष नहीं, कोई यानी उनका कसूर नहीं। अगर पंजाब में एक सियासी गवर्नमेंट परफॉर्म कर रही है तो बलूचिस्तान में क्यों नहीं कर रही? बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया अचकज़ई साहब आपकी कीमती वक्त का। नाज़रीन, आपने जहां अचकज़ई साहब की गुफ्तगू सुनी, बलूचिस्तान के जो मामलात हैं उसके ऊपर सिर हासिल गुफ्तगू हमने की है और कम्प्रिहेंसिव गुफ्तगू की है। आपको कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिएगा, हम अगले पॉडकास्ट में अचकज़ई साहब से ज़रूर करेंगे। तब तक के लिए मुझे और अचकज़ई साहब को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।